अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तान विद द प्रोग्राम सिवाज स्टोन। दिस इज योर प्रेजेंटर महानूर। आपको बताती चलूं, सिवाज स्टोन एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आपको आपका लकी जेम स्टोन बताया जाता है। जिंदगी समटाइम स्मूथ नहीं चल रही होती, मसले मसाइल का शिकार हो जाते हैं हम। अक्सर ये कह देते हैं कि शायद जो है हमारे सितारे गर्दिश में है, शायद जो है अब हम पे बुरा वक्त आ चुका है। समटाइम्स ऐसा होता है कि सब चीजें ठीक जा रही होती है, मूड ठीक नहीं जा रहा होता, ऐसे ही जो है दिल बोझल सा रहता है, मिजाज बरहम सा रहता है। और समटाइम्स ऐसा भी होता है कि जब सारी चीजें स्मूथली जा रही हैं, सुकून नहीं होता, हमें समझ नहीं आती कि क्या करें। या समटाइम्स हम शौक में कोई कलर पसंद आ गया, कोई भी स्टोन ले लिया, लेकिन आफ्टर दैट क्या होता है? आफ्टर दैट हमें लगता है कि स्टोन हमें सूट नहीं कर रहा, तबीयत खराब रहती है, सर दर्द रहता है। सो आज के प्रोग्राम में इन तमाम सवालात का आपको जवाब मिलेगा। सिवाज स्टोन एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप कॉल करते हैं, अपने मसाइल हमारे साथ शेयर करते हैं और उसके अकॉर्डिंगली हम आपको आपका लकी जेम स्टोन बताते हैं। अपना नाम बताते हैं, आप अपनी मदर का नाम बताते हैं, प्लेस ऑफ बर्थ एंड डेट ऑफ बर्थ बताते हैं, फिर कोई एक मसला जिस पे फोकस्ड होते हैं आपका, उसके अकॉर्डिंगली जायचा बनाया जाता है। आपको आपके मसले का हल भी बताया जाता है। ना सिर्फ जो है हमारे साथ जो एक्सपर्ट होते हैं वो जेम स्टोन बताते हैं, बल्कि बड़ा मोटिवेट भी करते हैं, काउंसलिंग भी करते हैं। आपको हम अपने गेस्ट के बारे में भी बताएंगे, लेकिन आपको जरा प्रोग्राम के बारे में भी बताती चलूं कि ये प्रोग्राम आप सुन रहे हैं FM 100 इस्लामाबाद स्टेशन से एंड स्काई FM 89 कोयटा से। और ये ऐसा प्रोग्राम है जो कि अभी से स्टार्ट नहीं हुआ, पिछले कई सालों से FM 100 के प्लेटफॉर्म से ऑन एयर हो रहा है और बहुत से लोग इससे मुस्तफीद भी हो रहे हैं। और गेस्ट हैं जी हमेशा की तरह, एक्सपर्ट हैं डॉक्टर जलील असलम, जो कि FM 100 के प्लेटफॉर्म से पिछले कई सालों से जो है आपके अकॉर्डिंगली प्रॉब्लम्स जायचा बनाते हैं, आपको आपका लकी जेम स्टोन बताते हैं। डॉक्टर जलील असलम जेम स्टोन स्पेशलिस्ट हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, काउंसलर हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी बताती चलूं कि वो हमारे साथ हमेशा हर थर्सडे को सुबह 11 बजे से 12 बजे तक FM 100 इस्लामाबाद स्टेशन पे होते हैं, स्काई FM 89 कोयटा पे होते हैं। इसके साथ आप हमें अक्रॉस द ग्लोब कहीं भी सुन सकते हैं, दुनिया के किसी भी कोने पे हैं। हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें सुनिए www.fm100pakistan.com, हमारे ऐप के जरिए सुनिए FM 100 पाकिस्तान। अगर ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो आप उसको अपडेट लाजमी कीजिएगा। और अभी आप उनसे कोई भी बात पूछना चाहें तो आपको कॉल्स का तरीका भी बताऊंगी, लेकिन आपको बताती चलूं कि डॉक्टर साहब ना सिर्फ 11 बजे से 12 बजे तक FM 100 एंड स्काई FM 89 कोयटा पे मौजूद होते हैं, आपके प्रॉब्लम सुनते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको आपका लकी जेम स्टोन जो है वो बताते हैं। कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री है, कॉल करें बिल्कुल फ्री, आप उनसे पूछें कि क्या जो जेम स्टोन है आप पहन रहे हैं वो आपके लिए सूटेबल है या नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ आप उनसे बाद में अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। अगर आप लाहौर बेस्ड हैं तो उनके ऑफिस में जाके विजिट कर सकते हैं, लाहौर में है उनका ऑफिस। और अगर आप किसी और शहर में हैं, किसी और मुल्क में हैं, तो आपको नंबर्स बताती चलूं डॉक्टर जलील असलम के और सिवाज स्टोन के ऑफिशियल नंबर्स हैं। इन नंबर्स के अलावा आपने कहीं राब्ता नहीं करना। नंबर है जी 0333 555 0011 एंड 0344222312। फेसबुक पेज है सिवाज स्टोन के नाम से, SVAHJ सिवाज STONE स्टोन, सिवाज स्टोन। तो बहुत बातें हो गई। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया जी महानूर। पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी आप सिवाज स्टोन का ये प्रोग्राम सुन रहे हैं FM 100 के प्लेटफॉर्म से, मेरी तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम। महानूर, अभी जैसे आप अपने प्रोग्राम में बातें कर रही थी, इस प्रोग्राम से पहले प्रोग्राम में कि शादी का मौसम है। जी बिल्कुल, शादी का मौसम शुरू हो गया है और शादी के मौसमों में बहुत से लोग शादी तो कर रहे हैं, लेकिन बहुत से लोग मानो पता है कि शादी का वेट भी कर रहे हैं कि रिश्ता ही नहीं आ रहा, बिल्कुल रिश्ते ही नहीं हो पा रहे हैं। और कई तो बेचारे वालिदैन इतने परेशान हैं रिश्तों की वजह से कि उनके बच्चों के रिश्ते आते हैं और रिश्ते
ٹوٹ جاتے ہیں, یعنی رشتے بنتے بنتے بات بگڑ جاتی ہے. اب اس کا ریزن یہ ہے مانور کہ ایک تو ستاروں کا ہیر پھر بہت زبردست رہتا ہے, اور جب رشتے بنتے بنتے ٹوٹ جاتے ہیں تو ایک ہمارے ہاں ایک عجیب سینس شروع ہو چکی ہے. لوگ کہتے ہیں جی کہ بس کوئی بندش ہو گئی ہے, کوئی کسی نے رکاوٹ کر دی ہے, کوئی کالی بلی راستہ کاٹ گئی ہے, نہ جانے کیا کیا باتیں ہوتی ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے, ہر ایک کے نصیب لکھے گئے ہیں, ہر ایک کے نصیب تحریر کر دیے گئے ہیں, لیکن اب اس نصیب کو تھوڑا سا اسٹرگل کے ساتھ ڈھونڈنا پڑتا ہے, اور اسٹرگل کے ساتھ ڈھونڈنے کے لیے آپ کو سواج اسٹون پہ رابطہ کرنا پڑتا ہے. یعنی ابھی آپ جیسے مانور آپ کو کہہ رہی ہیں سب کو سننے والوں کو کہ آپ پروگرام میں بھی شامل ہوں, ابھی پروگرام میں آپ بتائیں کسی کی رشتے کی پرابلم آ رہی ہے تو ہم پورا ایک ذائچہ بناتے ہیں. اب ذائچہ کس طرح بناتے ہیں کہ آپ کے جو سٹارز ہیں, آپ کے ستاروں کے مطابق آپ کا نام, آپ کی والدہ کا نام, آپ کا نک نیم, آپ کی ڈیٹ آف برتھ ایکوریٹ, ٹائم آف برتھ ایکوریٹ, پلیس آف برتھ ایکوریٹ, اور ابھی جس جگہ سے آپ کال کر رہے ہیں وہ جگہ ضرور بتائیے گا کہ آپ اس وقت فلانے علاقے میں بیٹھ کے کال کر رہے ہیں, کیونکہ ہم نے وہ بھی ٹائم کیلکولیشن کرنی ہوتی ہے کہ آپ کس جگہ پہ بیٹھے بات کر رہے ہیں اس وقت. تو ان چیزوں میں کی روشنی میں, اور اس کے بعد آپ کے ستاروں کی روشنی میں ہم بتاتے ہیں کہ آپ کی اگر شادی کی رکاوٹ آ رہی ہے تو کہاں آ رہی ہے, کیوں آ رہی ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کا ستارہ جو ہے کسی ایسے نحوست کے ستارے میں پھنس چکا ہے جہاں پہ شادی کا ستارے کا گزر ہی نہیں ہے, کوئی ایسی جگہ پہ پھنس چکا ہے. تو یہ تمام باتیں بڑے آسان لفظوں میں ہم سواج اسٹون کے پروگرام میں FM 100 کے ذریعے آپ تک پہنچاتے ہیں. اس کے لیے آپ کو اپنا لکی اسٹون پہننا ہوتا ہے, اور لکی اسٹون آپ کو صرف اور صرف سواج اسٹون سے ملے گا. سواج اسٹون میں لکی اسٹون کا آپ کو فائدہ یہ ہے کہ سواج اسٹون میں ہم یہ بتاتے ہیں کہ اکارڈنگ یور پرابلم, کہ آپ کی جیسے مانور نے چونکہ اپنے پچھلے پروگرام میں شادی کا ذکر کر دیا کہ شادیوں کا سیزن ہے, تو میں بھی اسی سے اپنا انٹرو بنا رہا ہوں کہ شادی کے سیزن سے اب شادی کا پرابلم ہے تو آپ کی شادی نہیں ہو پا رہی. کیوں نہیں ہو پا رہی؟ رشتے آتے ہیں, پسند کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں, جب بیٹھے ہوتے ہیں پسند کرتے ہیں فیملی کو تو اس وقت لگتا ہے جیسے بس ڈن ہو جائے گا, لیکن دوبارہ نہیں آتے. اٹس شورڈ کہ کہیں نہ کہیں آپ کے ستاروں نے آپ کی شادی کو روک دی ہے, یا آپ کی جو کنڈلی ہے رشتے کی وہ کہیں جچ نہیں پا رہی, کہیں بن نہیں پا رہی, یا کہیں نہ کہیں آپ کے رشتے کا جو ستارہ ہے وہ ویک جا رہا ہے, یا کہیں نہ کہیں آپ کے نام میں پرابلم آ رہی ہے, آپ کے نک نیم میں پرابلم آ رہی ہے, کہیں نہ کہیں آپ کے گھر میں کوئی آل اراؤنڈ ایسی کوئی ایکسٹرا مطلب کریچرز کی پرابلم ہے, کوئی بیڈ کریچرز کی پرابلم ہے جس سے گھر میں بھی وزن ہے, جس سے رشتہ نہیں ہو پا رہا. یہ تمام چیزیں ہم سواج اسٹون میں آپ کو بتاتے ہیں. لیکن مایوسی کفر ہے, مایوس بالکل نہ ہو. آپ یہ نہ سوچیں کہ شاید اب شادی ہوئے گی نہیں. ماں باپ بھی بڑے مایوس ہو چکے ہیں بہت سے لوگوں کے کہ رشتہ ہی نہیں آ رہا, شاید رشتہ ہونا ہی نہیں ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کوئی بھی کام دنیا کا ناممکن نہیں ہے. ہر ناممکن کو ممکن بنایا جا سکتا ہے اسٹرگل کے ساتھ, آپ کی اپنی تھاٹ کے ساتھ, اپنی سوچ کے ساتھ. اپنی سوچ کو مثبت لے کر چلیں اور پھر دیکھیں. اور ہم یہ پورا پروگرام جمعرات والے دن لاتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا نا پرانے زمانے میں کہا جاتا تھا, مانور آپ نے بھی سنا ہوگا پرانے زمانے میں کہا جاتا تھا جمعرات بھری مراد, جمعرات بھری مراد. تو ہم اسی لیے جمعرات کو آتے ہیں کہ جمعرات بھری مراد. ہم بھری مرادیں لیے آتے ہیں کہ پتہ چل جائے ستاروں کی روشنی میں کس کس کی مراد کہاں کہاں اٹکی ہوئی ہے, کس کس کا راستہ کہاں بند گلی میں بند ہو چکا ہے, اور کس کی شادی کی رکاوٹ کہاں پہ رک چکی ہے. لہٰذا بالکل پریشان نہ ہو, آپ سواج اسٹون سے اپنی ہیلپ لیں, اپنا لکی اسٹون پہنیں. ہم لکی اسٹون جب آپ کو بتاتے ہیں تو اس کا کیرٹ بتاتے ہیں کہ آپ نے سواج اسٹون سے اتنے کیرٹ کا اسٹون پہننا ہے اس پرابلم کے اکارڈنگ. آپ نے سواج اسٹون سے جو اسٹون لینا ہے اس کا میٹل بھی ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے. جیسے شادی کی پرابلم ہے, شادی نہیں ہو پا رہی, تو اس شادی کے لیے ہم میٹل ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ یہ سلور میں جائے گا, پیتل میں جائے گا, تانبے میں جائے گا, پلاٹینم میں جائے گا, گولڈ میں جائے گا, کس میں جائے گا, یعنی کس میں یہ بنایا جائے گا. اور سواج اسٹون خالی اسٹون نہیں دیتا, سواج اسٹون سے آپ باقاعدہ اسٹون میں رنگ بنا کر دیتا ہے, جو کہ میٹل ڈیسائیڈ خود کرنا ہے سواج اسٹون نے, اور میٹل کے ساتھ ہم وہ اسٹون آپ کو تیار کر کے دیتے ہیں آپ کے پرابلم کے ساتھ سواج اسٹون والے. اور سواج اسٹون پہ آپ 24 گھنٹے رابطہ کریں. سواج اسٹون کی فیس بک بھی موجود ہے, سواج اسٹون کا آفس لاہور میں موجود ہے. اگر سواج اسٹون کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں ویلکم. اگر سواج اسٹون کے آفس میں اپائنٹمنٹ لے کر آپ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں بھی لاہور میں آ سکتے ہیں. اور ویسے آپ
सिवा स्टोन की फेसबुक के जरिए तमाम हेल्प ले सकते हैं। जी मानो। जी डॉक्टर साहब, अच्छा समटाइम्स होता ये है कि हम लोग कुछ और डिसाइड कर रहे होते हैं, हमारा जो है इंक्लिनेशन किसी और तरफ होती है, हम चाहते हैं कि इस जगह पे हमारी शादी हो जाए और बात बन भी जा रही होती है, हर चीज़ बिल्कुल स्मूथली चल रही होती है, पेरेंट्स भी मान रहे होते हैं, फिर अचानक से कुछ ऐसा होता है कि नहीं हो पाता और हम बड़े दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं। तो क्या इसमें भी मैटर ये चीज़ करती है कि हमने स्टोन कौन सा पहना है? हर चीज़ स्मूथली चलने के लिए भी कोई हम अच्छा सा स्टोन अकॉर्डिंग टू हमारा जायचे, अकॉर्डिंग टू आवर प्लेस ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ हमें लेना चाहिए पहले ही, इवन सब चीज़ें स्मूथ भी चल रही हों? जी महानूर, बिल्कुल ऐसा हो जाता है। मतलब जो लोग चाहते हैं कि उनकी लव मैरिज हो, लव मैरिज कामयाब हो, तो लव मैरिज करने के लिए जब जाहिर है किसी के पेरेंट्स नहीं मानते, किसी के जायचे में लव का फिगर ही नहीं है, लव हो सकता है लव मैरिज की शक्ल में नहीं बदल सकता, ऐसा भी होता है जायचों में। तो लिहाजा उसके लिए ये बड़ा सेंसिटिव टॉपिक आ जाता है कि जी लव हो रहा है, कई सालों से लव है, शादी नहीं हो रही, जबकि दोनों तरफ बहुत अच्छे लोग हैं, लड़का भी बहुत अच्छा है, फैमिली बहुत अच्छी है, लड़की भी बहुत अच्छी है, फैमिली बहुत अच्छी है। अब प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम यहाँ पे आता है कि सितारे, स्टार्स जो हैं आपके, वो लव की कंडीशन में नहीं है। दोनों में से किसी एक का स्टार जो है वो लव मैरिज की कंडीशन में नहीं है। आपके जायचे में लव मैरिज का आ ही नहीं रहा, और अब जबरदस्ती जो लव मैरिज को घुसाना है उसके लिए आपको स्टोन पहनना है। अब स्टोन का तरीका क्या है? दोनों ने एक ही स्टोन पहनना है, यानी लड़के और लड़की ने एक ही कलर का स्टोन, एक ही नाम का स्टोन, एक ही वेट का स्टोन, एक ही मेटल का स्टोन, एक ही फिंगर का स्टोन, एक ही दिन और एक ही टाइम में स्टोन पहनना है, जैम स्टोन। और उसके साथ फिर जो टाइम बताया जाएगा कि इतने बजकर इतने मिनट पर आपने सदका भी दोनों ने देना है, तो सेम टाइम पर आप दोनों ने सदका देना है। और 40 डेज गुजरने के बाद दोनों ने एक दूसरे का जैम स्टोन एक्सचेंज कर लेना है, यानी उनका 40 दिन के बाद उन्होंने पहन लेना है, मेल का फीमेल ने, फीमेल का मेल ने पहन लेना है। और फिर देखें कोई है जो लव मैरिज को होने से रोक सके? जी मानो। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत से सवालात आपसे इस हवाले से करने हैं, क्योंकि जिस तरह हमने प्रोग्राम से पहले ही भी बात की और प्रोग्राम में भी बात की कि शादी सीजन है, फिर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। बहुत से लड़के लड़कियां यहाँ पे सुन रहे हैं जो कि चाहते हैं, जहाँ पे भी चाहते हैं शादी हो, उसके लिए भी रुकावटें आ सकती हैं। और जिस तरह आपने कहा कि जायचे में लव मैरिज का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, तो ऐसे यानी कि जब सब चीज़ें स्मूथली हों तब भी हमें जायचा बनवाना चाहिए, तब भी हमें प्रॉपर जो है किसी भी जेम स्टोन स्पेशलिस्ट से टाइम लेना चाहिए, उनसे मिलना चाहिए, उनको अपनी सारी कंडीशन बतानी चाहिए, ताकि हम भी अपनी तरफ से जो है ना कोशिशें करते रहें। और वो कहते हैं ना, तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते, तो हम अपनी तरफ से हर तरह से निभाएं और हर तरह से कोशिश करें कि किसी ना किसी तरह से कहीं भी कहीं नेग्लिजेंस ना रह सके। डॉक्टर साहब से हम बहुत से सवालात करेंगे, हमारे पास एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक की जाने बढ़ते हैं और फिर वापस आएंगे, सवालात भी करेंगे, आपकी कॉल्स भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं 051-111-100 पे, अपना नाम बताएंगे, अपनी मदर का नाम बताएंगे, प्लेस ऑफ बर्थ एंड टाइम ऑफ बर्थ बताएंगे। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं सिवात स्टोन, और सिवात स्टोन में हमेशा की तरह आज भी डॉक्टर जलील असलम मौजूद हैं, जो कि जेम स्टोन स्पेशलिस्ट हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, काउंसलर भी हैं। कोई मसला भी है, जायचे में कोई इशू भी है, तो वो आपको आपका लकी जेम स्टोन बताएंगे, साथ साथ आपकी काउंसलिंग भी करेंगे, आपको एक राइट डायरेक्शन के बारे में भी गाइड कर देंगे। लेकिन क्या करना है, आपने 12 बजे के बाद आपने अपॉइंटमेंट भी लेनी है उनसे, क्योंकि 12 बजे तक हम सबकी कॉल्स तो शामिल नहीं कर सकते। या जो जेम स्टोन आपको बताते जाएंगे आप घर बैठे हासिल कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपने लाहौर ही जाना है, अगर आप एबटाबाद से कॉल करें, गिलगित से कॉल करें, इस्लामाबाद से कॉल करें, पेशावर से, कहीं से भी कॉल करें, तो घर बैठे हासिल करें। आपको नंबर्स बताती चलूँ, ऑफिशियल नंबर है, इन्हीं पर रब्ता करना है आपने 0333-555-0011 and 0334-2222-312. We are having a shortest break. Stay with us and keep listening. Sivat Stone only on FM 100. It's 11:15 a.m. This time check is brought to you by Dr. Wilmar Schwabe, Germany. होम्योपैथिक और बायोकेमिक दवासाजी में आलमी कायद डॉक्टर विल्मार श्वाबे, जर्मनी। FM 100. जी जनाब, वेलकम बैक इन सिवात स्टोन। और सिवात स्टोन में हमारे साथ डॉक्टर जलील असलम मौजूद हैं, जो कि जेम स्टोन स्पेशलिस्ट हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, काउंसलर भी हैं। और डॉक्टर जलील असलम से जो है हम बात कर रहे हैं लकी जेम स्टोन के हवाले से। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने हमें जायचे के हवाले से बताया कि लव मैरिज का कंसेप्ट ही नहीं है,
تو اگر یا ہماری لائف میں سم ٹائمز لو کا کنسیپٹ بھی نہیں ہوتا, کیا ذائچے میں یہ بھی آتا ہے کہ زندگی میں کبھی پیار بھی نہیں ہوگا, یا زندگی میں جو ہے ہم ذرا روکھے مزاج کے رہیں گے, یہ بھی ہمارے ذائچے میں آ جاتا ہے کیا؟ جی مانو جی, پیار تو زندگی میں ہر ایک کے ساتھ موجود ہے. پیار دو, پیار لو, یہی زندگی کا نظریہ ہے. لیکن اس پیار میں کامیابی کے لیے بڑی کٹھن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے, اور ذائچے میں, بہت سے لوگوں کے ذائچے میں دنیاوی پیار بھی نہیں ہوتا. یعنی دنیا کی طرف سے نفرت ہوتی ہے کہ بندہ گھر سے باہر نکلے اور ہر شخص اس کو بڑا اریٹیٹ ہو کر ملے, اور وہ پیار ڈھونڈتا پھرے, پیار نہ ملے. اور ایون گھر میں بھی وہ یہ شکایت کرتا ہے کہ بہن بھائیوں کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں ہیں, میں ان سے اتنا پیار کرتا ہوں, بہنیں پسند نہیں کرتی, بھائی پسند نہیں کرتے, والدین خوش نہیں ہیں. تو کیا یہ پیار مطلب ہوتا ہی نہیں ہے, اس کے ذائچے میں ہوتا ہی نہیں ہے, اس کے نصیب میں ہوتا ہی نہیں ہے کہ اس کو فیملی کا پیار بھی نہیں ملے گا؟ یس آف کورس. اب یہ چیز لوگ سمجھتے نہیں ہیں, لوگوں کو نہیں سمجھ آتی کہ یہ میرے سٹار میں ہی نہیں آ رہا. یعنی میرے سٹار میں کہیں نہ کہیں اس وقت محبت کا ایلیمنٹ بلاک ہے. اب اس سے نکلنا ہے. اس میں سے نکلنے کے لیے آپ کو مہانور جی سواج ٹون کے بغیر چلنا ادھورا ہے. اگر تو پیار دو اور پیار لو کے نظریے پہ چلنا ہے تو پھر تو آپ کو سواج ٹون کی انگلی پکڑنا ہی پڑے گی اور سواج ٹون کے دروازے پہ دستک دینا ہوگی, اور 0333550011 پر آپ کو مجھ کو ڈھونڈنا ہوگا. میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کی محبت کہاں لکھی ہے. اور مہانور جی ایک اور بھی چیز ہے کہ ستاروں میں, ذائچے میں یہ بھی بتایا جا سکتا ہے کہ ارے بھائی جہاں لو کیے بیٹھے ہو یہ دروازہ تمہارا نہیں ہے, وہ تمہاری گلی تو کسی اور طرف ہے, یہ فلانے علاقے میں, فلانی جگہ پہ, فلانے ایریے میں تمہاری محبت لکھی ہے, اور وہاں پہ تمہیں محبت ملے گی. اگر سکسیسفل لائف لو میرج والی چاہتے ہو تو یہاں پہ 3 months 6 months آپ کا لو چلے گا اور اس کے بعد آپ کی میرج ہوگی. اور اگر آپ گھر میں محبت نہیں مل رہی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گھر میں بھی آپ کے ذائچے کے مطابق, آپ کے ستارے کے مطابق, آپ کا ستارہ کہیں نہ کہیں دنیا کی نحوست میں لپٹ چکا ہے, آ چکا ہے, دنیا والی نحوست میں پھنس چکا ہے. لہٰذا اس دنیا والی نحوست کا ٹائم جو ڈیوریشن ہے وہ مہانور 3 year بھی ہوتا ہے, 7 year بھی ہوتا ہے, اور 11 year بھی ہوتا ہے, 21 year بھی ہوتا ہے, اور یہ ٹائم 21 ایئر سے آگے نہیں بڑھتا. یہ محبت کا ایلیمنٹ کا ستاروں کا کے مطابق میں بات آپ سے کر رہا ہوں. لہٰذا اگر کہیں ایسا ہے کسی کے ساتھ اور کوئی سوچ رہا ہے, کوئی دیکھتا ہے کہ ڈے بائی ڈے گھر والے نفرت کر رہے ہیں, گھر والے بات نہیں کر رہے, آپ بہت اچھا چل رہے ہیں پر نفرت بڑھ رہی ہے, تو فوری طور پر آپ کو سواج سٹون پہ رابطہ کرنا ہی ہے. ہم آپ کو لکی سٹون بتائیں گے, نہ ہی لکی سٹون بتائیں گے بلکہ لکی سٹون کا کلر, لکی سٹون کا ویٹ, لکی سٹون کس فنگر میں پہننا ہے, اور سٹون آپ کو سواج سٹون سے بہت آسانی سے مل جائے گا. سواج سٹون کی کوریئر سروس آپ کے گھر تک پہنچ جائے گی. اور ان نمبروں پہ آپ رابطہ کریں, فیس بک پہ رابطہ کریں جو مہانور آپ کو بار بار بتا رہی ہیں. جی مہانور جی جناب, آپ کو نمبرز بتاتی چلوں. نمبر ہے سواج سٹون کے آفیشیل, انہی نمبرز پہ آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ سے بھی کسی اور نمبر سے کانٹیکٹ کیا جائے تو وہ آپ نے ہمیں بتانا بھی ہے, نمبرز پہ بتانا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان سے بالکل بھی رابطہ نہیں رکھنا. سواج سٹون کے آفیشیل نمبرز ہیں 0333 555 0011. ایک اور نمبر ہے 0334 2222 فیس بک پیج بھی ان کا وزٹ کر سکتے ہیں, SVAHJ, یہ سپیلنگ ہے سواج کے, STONE سٹون, سواج سٹون. ڈاکٹر صاحب آپ سے بہت سے سوالات بھی پوچھنے ہیں. میں نے خاص طور پہ جو آپ ایک طرح سے طریقہ بتاتے ہیں کہ سواج سٹون پہننا کس طرح, یہ تو آپ بتاتے ہیں نا کہ اس کا ویٹ کیا ہوتا ہے, سواج سٹون پہننا کس طرح, اگر اس میں تھوڑی سی نیگلیجنس ہو جائے تو کیا کیا ایشوز ہو سکتے ہیں, ہم اس حوالے سے بھی بات کریں گے. لیکن ابھی کالز لینے سے پہلے ایک بڑا امپورٹنٹ سا سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہمیں بزنس کے بارے میں ہم سنتے آئے ہیں, اپنے ارد گرد سنتے ہیں جو بھی انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ رائٹ ٹائم ٹو انویسٹ ہے یا نہیں. اب یہ رائٹ ٹائم, وہ سم ٹائمز یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک اچھے وقت میں, ہمیں کسی نے سمجھایا, ہم نے انویسٹ کر دیا اور ہمارا بزنس بہت فلرش ہوا. پھر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں, ستارے ہی ہمارے گردش میں تھے تو انویسٹ بھی کیا, اچھی اپرچونٹی بھی تھی اور بزنس ڈاؤن فال کی طرف جاتا رہا. کیا جو بزنس کرنا ہوتا ہے, یا ہم نے کوئی ہیوی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, یا ہم نے اپنا بزنس جو ہے شفٹ کرنا ہوتا ہے کسی اور چیز میں, تو کیا اس سے پہلے بھی ہمیں ذائچہ بنوانا چاہیے, اس سے پہلے بھی ہمیں چیک کروانا چاہیے کہ یہ بزنس میری پرسنالٹی کے ساتھ, میرے اسٹار کے ساتھ سوٹیبل ہے یا نہیں ہے؟
جی مانور، سوال بہت اچھا کیا آپ نے. دیکھیں مانور، جب بھی کوئی آپ نیا گھر بنانے لگیں، آپ سب سے پہلے اپنے سٹارز کے مطابق اپنا ذائچہ بنوا کے دیکھیں کیا مجھے نیا گھر اس ڈیٹ پر اس کی بنیادیں رکھنی ٹھیک ہیں یا نہیں. اگر آپ کوئی نیا بزنس کرنے لگیں تو آپ کو اپنے سٹارز کے مطابق پوچھنا چاہیے اسپیشلسٹ سے کہ کیا میں اپنا بزنس کر رہا ہوں، مجھے فائدہ ہوگا کہ نہیں، کون سا ٹائم فائدہ مند ہے، کون سا دن فائدہ مند ہے، میں کس دن اس کی اوپننگ کروں. اور اگر آپ کسی سے پارٹنرشپ کر رہے ہیں، ویری سینسیٹیو ایشو، کیونکہ ہر ایک کے ساتھ پارٹنرشپ راس نہیں آتی، لہذا پارٹنرشپ سے پہلے بھی آپ کو اپنے سٹارز کے مطابق سواج اسٹون سے رابطہ کرنا چاہیے اور پوچھنا چاہیے کہ آپ اپنی پارٹنرشپ شروع کر رہے ہیں، کیا فائدہ ہوگا کہ نہیں ہوگا. اگر تمام ان چیزوں کے ساتھ آپ کسی بھی بزنس میں چھلانگ مارتے ہیں تو آپ ہمیشہ سکسیسفل رہیں گے، بلکہ آپ کو لگے گا کہ ہر ڈے بائی ڈے آپ بلندی کی طرف چھو رہے ہیں اور ارد گرد کی گرم سرد ہوائیں آپ کو ٹچ بھی نہیں ہو پا رہی اور آپ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. لیکن مہنور، ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہمارے ہاں توہم پرستی، وہم پرستی نے ہمارے راستے روک لیے، اور جبکہ بہت سے دنیا کے ملک جو ہیں، بہت سے بزنس مین دنیا کے، وہ اپنے بزنس کا فلورش کرنے سے پہلے وہ اسپیشلسٹ، جیم سٹون اسپیشلسٹ، یہ ستاروں کے، ان سے ضرور ملتے ہیں، ان سے اپنا ذائچہ ضرور پوچھتے ہیں کہ ہم نے ترقی کی طرف جانا ہے، ہمارے ہاں یہ پرابلم آ رہی ہے، ہمیں بتائیں کیا کرنا ہے. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بزنس مین اپنے پورے مہینے کا ذائچہ ریٹرن بنواتے ہیں. دنیا کے بہت سے بزنس مین ایسے ہیں جو پورے سال کا ذائچہ بنواتے ہیں اپنے بزنس کا، صرف اپنے گھر کا نہیں، اپنے بزنس کا، کہ میں یہ بزنس کر رہا ہوں. فار ایگزامپل کہ کوئی لوہے کا بزنس کرتا ہے، کوئی را مٹیریل کا بزنس کرتا ہے. اب کئی لوگ ایسے ہیں کہ را مٹیریل جو ہے وہ دوسرے کنٹریز سے لے کر آتے ہیں، اس کو بناتے ہیں، ڈھالتے ہیں اور چیزیں بناتے ہیں. کئیوں کے مال ڈوب جاتے ہیں، کئیوں کے شیمٹ ڈوب جاتی ہے، کئیوں کا مال ترقی کر جاتا ہے. یہ تمام چیزوں کے لیے آپ کو اپنے ستاروں کی روشنی میں، اپنے سٹارز کے اکارڈنگلی ذائچہ بنوانا چاہیے، تو آپ بزنس میں بہت کامیاب ہوں گے. آپ ایک چھوٹی سی دکان بنانا چاہ رہے ہیں، آپ ایک رکشہ چلانا چاہ رہے ہیں، آپ کوئی ٹیکسی چلانا چاہ رہے ہیں، تب بھی آپ اپنا ذائچہ ضرور پوچھئے کہ اگر آپ رکشہ چلانا چاہ رہے ہیں، ٹیکسی چلانا چاہ رہے ہیں، ایون کہ آپ کوئی سبزی کی شاپ ہے، گروسری کی شاپ ہے، آپ وہ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کو پوچھنا چاہیے کہ کیا میری گروسری کی شاپ نہیں چل پا رہی، آپ کی نہیں چل پا رہی، کیوں نہیں چل پا رہی، کیا وجہ ہے، کہیں غلط اینگل کی شاپ تو نہیں ہے، کہیں شاپ کا رخ جو ہے وہ ستاروں کے مطابق چاروں طرف سے کہیں اس کا اینگل چینج تو نہیں ہے. اچھا مانور، یہاں پہ ایک اور بڑی مزے کی بات ہے. اب ایک شخص نے شاپ لے لی، اس نے پلان کیا کہ اس نے گروسری کی شاپ ڈالنی ہے، گروسری میں صرف سبزی کی شاپ ڈالنی ہے. اب اس نے ویجیٹیبلز کی شاپ ڈال لی. اب وہ شاپ ڈل گئی ویجیٹیبل کی، بڑی بھرپور طریقے سے صبح فریش سبزیاں لے کر آتا ہے اور سارا دن بیٹھا رہتا ہے، سبزی بکتی نہیں ہے، جبکہ اسی کی دکان کی بیک پہ ایک دکان ہے، اس کی سبزی بہت بکتی ہے. ہم یہاں کیا مسئلہ ہے کہ اس کا مال بہت فریش ہے، جبکہ بیک والے کا مال فریش نہیں ہے، اس کا پچھلی سبزی بھی ہوتی ہے 1-2 دن پرانی، وہ بھی بک جاتی ہے. اس کا جواب یہ ہے مانور، آپ نے جس جگہ پہ دکان لی ہے اس دکان کا اینگل سبزی کی دکان والا نہیں ہے بھائی، وہ اینگل صرف جنرل سٹور والا ہے، وہ اینگل صرف پان شاپ والا ہے، وہ اینگل صرف ٹیک اوے والا ہے، وہ اینگل صرف برگر شاپ والا ہے. لہذا اگر وہاں برگر شاپ بنے گی وہ بہت کمائے گا، اور سبزی کی دکان اگر اسی دکان کے آپ بیک پہ چلے جائیں گے تو بہت چلے گی. یہ دیکھیں کتنا اہم ایشو ہے مہنور جی. بالکل بالکل بالکل، یعنی کہ ہمیں جو لوکیشن ہوتی ہے وہ بھی سوچ سمجھ کے اکارڈنگ ٹو اور سٹار یہ دیکھنی چاہیے. مہنور دیکھیں، لوگ کروڑوں روپے کا بزنس شروع کرتے ہیں جی، بٹ ان وین ڈوب جاتے ہیں. بیچاروں نے لون لیے ہوتے ہیں رشتہ داروں سے، بینکوں سے، نہ جانے کہاں سے لون لے کے لوگ بڑا اچھا بزنس بھرپور کرتے ہیں، نہیں چلتا. جبکہ ان کے بیک پہ جو دکان ہوتی ہے سیم وہ پرانی دکان ہوتی ہے لیکن وہ بہت چلتی ہے. ان کی دکان بڑی خوبصورت ہے، اے سی لگے ہوئے، نہیں چلتی. اس کی وجہ مانو یہ ہے کہ دکان کا قصور نہیں ہے، دکان بہترین بنی ہے، سجاوٹ اچھی ہے، قصور آپ کے مال کا ہے. آپ نے اس کے اندر جو مال ڈالا ہے جی ستاروں کی روشنی میں اس شاپ پہ یہ اینگل نہیں ہے. یعنی دیکھیں نا چاروں طرف سے مشرق مغرب شمال جنوب، ایسا ہے نا. جی جی بالکل. اب آپ کی شاپ جو ہے وہ ان اینگل پہ ہونی چاہیے. اگر آپ کیا چیز بنانا چاہ رہے ہیں، بیچنا چاہ رہے ہیں، اس کا اینگل ہوگا
اس اینگل کی شاپ. تو مانو اگر لوگ اس اینگل کے مطابق اپنے سٹارز کے مطابق سواج سٹون سے ہیلپ لیں, ہم ان کو یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ دکان کر رہے ہیں, چاہے رینٹ کی دکان ہے, آپ کیا بیچنا چاہ رہے ہیں, ہم اینگل بتائیں گے کہ مشرق کی جانب ہو, شمال کی جانب ہو, جنوب کی جانب ہو, کس جانب پہ شاپ ہو, اور سورج کی روشنی کس طرف پڑتی ہو. تو ماہنور ہو ہی نہیں سکتا کہ کاروبار ڈیڈ ہو, بلکہ میں یہ کہوں گا 24/7 آپ کا بزنس چلے گا اور آپ کی شاپ کا ٹائم ختم ہو جائے گا, باہر لائنیں لگی بند نہیں ہوں گی مانور جی. اگر آپ اس طرح چلیں, اور دنیا کے بہت سے ملکوں کے لوگ اپنے بزنس کو اسی پہ لے کے چلتے ہیں, خدا را تو ہم پرستی سے باہر نکل آئیں. یہ علم ہے, یہ سٹارز کا علم ہے, نیمرولوجی علم ہے, یہ تمام علم ہے, جیم سٹون علم ہے. اس لیے اپنے ستاروں کے مطابق بزنس لے کے چلیں, ہو ہی نہیں سکتا آپ فلاپ ہو سکیں. اور پھر ساتھ ہم یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے یہ سٹون سواج سٹون سے پہننا ہے, کس طرح پہننا ہے, اور آپ کی کامیابی آپ کے قدموں کو چھو لے گی. بالکل بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر جلیل اسلم, کیونکہ اکراس دا گلوب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یونیورسٹیز میں پڑھائی جا رہی ہے, یہ ڈگری ہے, پراپر اس پہ ریسرچ ہوتی ہے, ڈپلوماز ہوتے ہیں, تو ایسے ہی نہیں بتا دیا جاتا. اور یہ تمام چیزیں جو ہے جو بھی آپ کو بتائی جاتی ہیں, یہ بھی صرف آپ کا مسئلہ سن کے نہیں بتائی جاتی کہ اس کے لیے آپ یہ جیم سٹون پہن لیں. آپ کچھ جنرل جیم سٹونز بھی ہوتے ہیں, کچھ کے لیے جو ہے ہمیں ڈاکٹر صاحب بتاتے بھی ہیں کہ اگر یہ مسئلہ ہے تو یہ جیم سٹون پہنیں, یہ تمام سٹارز کے لیے سوٹیبل ہے. لیکن جو لوگ ہمیں کال کرتے ہیں فوراً ڈاکٹر صاحب ان کا ذائچہ بناتے ہیں. اسی لیے آپ سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ اپنے فیوچر کا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں, آپ اپنی لائف کا پراپر ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں, اس میں ٹائم لگتا ہے. اس کے لیے آپ کال کریں 0333550011 پہ یا 0334222312 پہ. یہاں پہ آپ کال کریں اور سواج سٹون میں ڈاکٹر صاحب سے آپ اپوائنٹمنٹ لیں, اور پھر یا تو آپ ان سے مل لیں, انہیں وزٹ کر لیں, نہیں تو ان کو کال پہ بتائیں, ذائچہ بنوائیں اور اپنا لکی جیم سٹون گھر بیٹھے حاصل کریں. انہی نمبرز پہ آپ کانٹیکٹ کریں گے, آپ کو گھر بیٹھے جو ہے آپ کا جیم سٹون بھی مل جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. بہت سے میسیجز آنا شروع ہو گئے کہ کال نہیں شامل کریں, کال بھی شامل کریں گے. اور جن لوگوں کی کالز رہ بھی جاتی ہیں, جو پورے ہفتے ہم سے گلا کرتے رہتے ہیں کہ میں نے کال ملائی تھی, کال نہیں آپ نے جو ہے شامل کی, آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے سواج سٹون کے انہی نمبرز پہ کال کرنی ہے 0333550011 اینڈ 0334222312. آپ کو بتا دی چلوں ہمارے ساتھ ہمیشہ کی طرح ڈاکٹر جلیل اسلم موجود ہے, انگلینڈ کے مشہور سن رائز ریڈیو کے ڈاکٹر جلیل اسلم, جو کہ پچھلے کئی سالوں سے FM 100 کے پلیٹ فارم سے جو ہے آپ کو آپ کا لکی جیم سٹون بتاتے ہیں, آپ کی پرابلم سے ریلیٹڈ ذائچہ بناتے ہیں. نہ صرف لکی جیم سٹون بتاتے ہیں, موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں, کاؤنسلر بھی ہیں. آپ کیا کرتے ہیں جی, کال کرتے ہیں 05111111100 پہ, اپنا نام بتاتے ہیں, مدر کا نام, پلیس آف برتھ, ٹائم آف برتھ, اور اس کے اکارڈنگلی آپ کا ذائچہ بنایا جاتا ہے. آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جیم سٹون کون سا پہننا ہے اور کس طرح آپ نے پہننا ہے, کس ٹائم پہ پہننا ہے, اس کو کیا صدقہ وغیرہ ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو رکھنا کیسے ہے, کہاں پہ رکھنا ہے, یہ بھی آپ کو ڈیٹیل میں ڈاکٹر صاحب بتائیں گے. آپ کی کالز پروگرام میں شامل کروں گی. پروگرام آپ سن رہے ہیں FM 100 اسلام آباد اسٹیشن سے, اسکائی FM 89 کوئٹہ سے, اور اکراس دا گلوب آپ ہمیں سن سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ کے تھرو, دیٹ از www.fm100pakistan.com. اور وی آر موونگ ٹوورڈز دی شارٹسٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, سنتے رہیے, اور اس کے بعد آپ کی کالز پروگرام میں شامل کریں گے. اسٹے ٹیون ٹو دا ہارٹ بیٹ آف پاکستان FM 100 اینڈ کیپ لسننگ سواج سٹون. Around the clock 100. It's 11:30 a.m. This time check is brought to you by AGS Maintenance Free Battery, क्योंकि बात है क्वालिटी की. جی جناب, ویلکم بیک ان پروگرام سواج سٹون. اور سواج سٹون پروگرام آپ سنتے ہیں ہر تھرسڈے کو صبح 11 بجے سے 12 بجے تک FM 100 سے, اسکائی FM 89 کوئٹہ سے. ڈاکٹر جلیل اسلم ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں ہمیشہ کی طرح. آپ کو آپ کا لکی جیم سٹون بتاتے ہیں اکارڈنگ ٹو یور پرابلمس, اکارڈنگ ٹو یور اسٹار, اکارڈنگ ٹو یور ڈیٹ آف برتھ. سو یو کین کال اس آن 05111111100 پہ. ڈاکٹر صاحب کالز آ رہی ہیں, تو کالز کا کیا سلسلہ اسٹارٹ کر دیں پروگرام میں, لے لوں کال پہلی. جی ایک سیکنڈ میں ایک بات اور کرنا چاہوں گا, اگر آپ اجازت دیں. جی جی شور.
देखिए मानो जैसे आपने सवाल किया ना कि बिजनेस के लिए क्या करना चाहिए स्टार्स के लिए, तो मैं यहाँ पे एक और बात कहूंगा। जैसे कि बिजनेस शुरू करने से पहले अगर आपकी शॉप कर रहे हैं, फैक्ट्री कर रहे हैं, कोई भी कर रहे हैं, तो आपको जगह का एंगल का पता होना बहुत जरूरी है। इसी तरह यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, पेरेंट्स अपने बच्चों को पढ़ाते हैं कि तुम इंजीनियर बनो, तुम डॉक्टर बनो, तुम CSS करो, यानी एक बच्चे को उसका लेकर चलते हैं कि तुमने ये बनना है। अब एक बच्चा इंजीनियर बन गया, पास हो गया, बड़ा सुपर डुपर अच्छे मार्क्स से पास हो गया, उसको जॉब भी नहीं मिल रही, कई महीने गुजर के जॉब नहीं मिल रही, कई साल गुजर के जॉब नहीं मिल रही, आखिर मजबूर होकर उसको कहीं सेल मैनेजमेंट की जॉब मिल जाती है, कहीं सेलमैन लग जाता है, कहीं मार्केटिंग करने लग पड़ता है। यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रही है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है महानूर ये वाली जी। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रही है कि भाई आपके बच्चे के सितारों में इंजीनियर था ही नहीं, उसके स्टार्स में था कि वो CA करे, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बने, वो बिजनेस मार्केटिंग पढ़े। अगर वो ये कर लेता, CA कर ले, तो वो बड़े अच्छे मार्क्स से पास होगा और वो ड्यूरिंग एजुकेशन ही CA के लास्ट ईयर में ही होगा तो बड़ी अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी उसको जॉब दे देगी, सही, और वो इंजीनियरिंग से ज्यादा कमा रहा होगा। अब एक बच्चा जो है आप उसको डॉक्टर बना रहे हैं, वो डॉक्टर बन गया, उसको जॉब ही नहीं मिल रही, एग्जाम भी पास कर गए सारे, टॉपर है वो, उसको जॉब नहीं मिल रही, अपना क्लिनिक बनाता है, अपने क्लिनिक पर पेशेंट ही नहीं आते, प्राइवेट हॉस्पिटल को ज्वाइन करता है, प्राइवेट हॉस्पिटल वाले 20-25-30 हजार से ज्यादा तनख्वाह ही नहीं देते, काम ही नहीं चलता, उसके हाथ में शफा नहीं है, आखिर वो फारिग होकर बैठ गया। क्या वजह है? वजह यह है कि भाई आपके इस बच्चे के नसीब में इंजीनियरिंग थी, सही, उसके सितारों में इंजीनियरिंग आ रही थी, आपने उसको डॉक्टर बना दिया। अगर वो इंजीनियर बन जाता तो वो इंजीनियरिंग के लास्ट ईयर में ही होता तो उसको ऑफर्स आनी शुरू हो जाती। लिहाजा मानूर ये बड़ा इंपॉर्टेंट सेंसिटिव इशू है कि भाई बच्चों की एजुकेशन के दौरान भी आपको अपने बच्चों की एजुकेशनल हेल्प के लिए उनके सितारों की रोशनी में सिवाज स्टोन से राब्ता करना जरूरी है। आपको ये पूछना जरूरी है कि बच्चे का नाम, डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ और निक नेम, ये तमाम चीजें लेकर आप बैठें और आप सिवाज स्टोन के ऑफिस में लाहौर आएं, मुझसे मुलाकात करना चाहें करें, नहीं तो सिवाज स्टोन के जो नंबर्स आपको बताए जा रहे हैं, महानूर बता रही हैं, इन पे आप अपॉइंटमेंट लेकर पूछें कि आपका बच्चा इंजीनियरिंग की तरफ जाए, मेडिकल की तरफ जाए, या वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बने, अकाउंट्स में जाए, बिजनेस मार्केटिंग में जाए, या वो क्या करे। लिहाजा ये बहुत जरूरी चीजें हैं। जब आप इन चीजों के साथ अपने बच्चों की एजुकेशन की तरफ लेकर बढ़ेंगे तो आपके बच्चे जिंदगी में कभी फ्लॉप नहीं हो पाएंगे, जिंदगी में कामयाबी रहेगी, जॉब के मामले में, बिजनेस के मामले में, हर मैदान में कामयाब रहेंगे। और अपने बच्चों को उनकी एजुकेशन के दौरान उनको जेमस्टोन भी पहनाए, जेमस्टोन सिवाज स्टोन से लिया हुआ, वो उनकी एजुकेशनल हेल्प भी करता है। जी मानो, अब आप चलिए। जी जनाब, आपको बताते चलूं कि आपने क्या करना है, आपने कॉल करनी है सिवाज स्टोन के ऑफिशियल नंबर पे 0333550011 एंड 0334222312। जो भी जेमस्टोन आपको डॉक्टर जलील इस्लाम अभी बताते जाएंगे, अपॉइंटमेंट बुक अगर आप करना चाहते हैं तब भी आप कर सकते हैं, और घर बैठे हासिल करना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं इन्हीं नंबरों पे। इसके साथ साथ जो है आप सिवाज स्टोन का ऑफिशियल फेसबुक पेज भी विजिट कर सकते हैं, SVAHJ सिवाज, STONE स्टोन इज द नेम ऑफ पेज, सिवाज स्टोन। और डॉक्टर जलील इस्लाम हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। सो लेट्स मी टेक द फर्स्ट कॉल ऑफ आवर प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वालेकुम अस्सलाम, मैं सिबगा बात कर रही हूँ आजाद कश्मीर से। ठीक है सिबगा, अपने लिए जायचा बनवाना चाहेंगी? जी, मेरी शादी कब होगी ये पूछना चाहती हूँ। मेरा नाम सिबरा है और मेरे दादा का नाम हमीदा है और मेरी डेट ऑफ बर्थ 3 जुलाई 1947 है। ठीक है, सही। और शादी के बारे में आप जायचा बनवाना चाहती हैं, शादी कब होगी मेरी? सही। और घर में किस नाम से पुकारा जाता है आपको? किस नाम से? फहमीदाई या सिबगा, किस नाम से मुझे समझ नहीं है वैसे। बेबी नाम से। ठीक है, ठीक है, सही। सुनिए डॉक्टर साहब, आपको कौन सा
पत्थर बताते हैं, और जो भी वो पत्थर आपको बताएंगे आपने घर बैठे हासिल करना है सिवाज स्टोन से ही, क्योंकि सिवाज स्टोन पे आपको ओरिजिनल स्टोन मिलता है। ना सिर्फ ओरिजिनल स्टोन, मसला सिर्फ स्टोन का भी नहीं होता सिर्फ, क्योंकि डॉक्टर साहब ने हमेशा आपको बताया कि स्टोन को कॉम्प्लीमेंट करता है मेटल, जिस मेटल में वो स्टोन डाला जाता है। तो आपके स्टार के अकॉर्डिंगली आपको स्टोन मेटल प्रॉपर बना के रिंग या जिस तरह भी डॉक्टर साहब को बेहतर लगता है वो आपको भेजते हैं या आपसे कंसल्ट करेंगे। आप इनसे अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं डिटेल में, अगर डिटेल में बात करना चाहते हैं तो नंबर बताती चलूं, इस नंबर पे आपने रब्ता करना है। अभी जो भी स्टोन आपको डॉक्टर साहब बताएंगे उसके बारे में डिटेल्स लेने के लिए 0333 555 0011 या 0334 2222 312। जी डॉक्टर साहब। जी शिद्रा, आपने आज़ाद कश्मीर से जो कॉल किया अपनी शादी के बारे में पूछा है। शिद्रा, आपकी शादी तो होने वाली है अगस्त में। ये जो 16 अगस्त से लेकर 21 अगस्त के दरमियान आपकी निकाह या आपकी रुखसती है, और बड़ी अच्छी, और आपकी शादी जो है वो आपकी फैमिली में हो रही है, आपके रिश्तेदारों में होगी शादी, और अचानक ही सबके माइंड बनेंगे और रिश्ता आपका तय हो जाएगा। कोई रुकावट नहीं है आपकी शादी में। आप सिवाज स्टोन का मून स्टोन पहन लें। मून स्टोन को आपने लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर में पहनना है, और मून स्टोन आपने सिर्फ 11 कैरेट का पहनना है, वो पहनिए। उससे रिश्ते में जो भी कोई रुकावट आ भी जाएगी तो वो खत्म हो जाएगी। मून स्टोन आपका लकी स्टोन है, ये आप सिवाज स्टोन से लें, और कोई भी रुकावट नहीं, इसलिए मैं कोई डिटेल से जवाब नहीं दे सक रहा, इसलिए नॉर्मल है सारे हालात आपके। ओके, ठीक हो गया जी। कॉल प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, सिवाज स्टोन में खुशामदीद। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? मैं आमना बात कर रही हूँ जिला चकवाल से। आमना, अपने लिए जायचा बनवाना चाहती हैं? नहीं, मैं अपनी मैरिड के बारे में पूछ चाहती हूँ। ठीक है, तो अपनी डिटेल्स बताएं ना अपनी मैरिड लाइफ के बारे में। 12 फरवरी जी 1997। ठीक है। मदर का नाम है अजीज फातिमा। मेरी अपनों में होगी या गैरों में होगी, पसंद की होगी या घर वाले की मर्जी होगी। ठीक है, ठीक। मेरा आमना बीबी है तो आप आमना अलवेर खा लिया। ठीक है, शुक्रिया शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब, शादी अपनों में होगी या गैरों में होगी? जी, शादी सबसे पहले तो घर वालों की मर्जी से होगी आमना जी चकवाल से, और शादी घर वाले अपनी मर्जी से करेंगे, और आपका रिश्ता भी तय होने वाला है। ये दिसंबर जनवरी में आपका रिश्ता तय हो जाएगा, और शादी में टाइम लगेगा, यानी 1 साल लगेगा आपकी शादी में। लिहाजा घर वाले ही शादी करेंगे और अपनों में होगी। और आप सिवाज स्टोन का एमेथिस्ट पहन लें। एमेथिस्ट स्टोन आपका लकी स्टोन है। एमेथिस्ट स्टोन को आपने राइट हैंड की रिंग फिंगर में पहनना है, जो कि 7 कैरेट का होना चाहिए। या पहने, इससे शादी आपकी बहुत अच्छी जगह पे हो जाएगी। जी जी जनाब, और चकवाल में आप मंगवा सकते हैं स्टोन, घर बैठे आप हासिल कर सकती हैं। स्टोन नंबर बताती चलूं आपको 0333 555 0011। लेट मी टेक अनदर कॉल। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वालेकुम सलाम, आसिफ अमीद बात कर रहा हूँ। कहाँ से बात करें, किस शहर से? आजाद कश्मीर से बात कर रहा हूँ। अच्छा, डॉक्टर साहब से मैंने ये पूछना है, मेरी तारीख पता है 03/1993 है। वालदा का नाम मशकुरा बेगम है। मैं पुलिस में अप्लाई कर रहा हूँ। क्या डॉक्टर साहब मुझे ये बता सकते हैं मेरा काम हो जाएगा या नहीं? ठीक है, ठीक है जी। मैं रेडियो नहीं सुन रहा, मुझे इसी पे बता दें। अच्छा, फिर आप कॉल पे रहिएगा। जी डॉक्टर साहब। जिस सितारों के मुताबिक आपका काम नहीं बनता नजर आ रहा, यानी आपको गवर्नमेंट जॉब होती है वाली नजर नहीं आ रही सितारों के मुताबिक, ठीक है। और इसमें अगर आप स्टोन भी पहन लेंगे तो शायद वो भी आपकी हेल्प नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पे सितारों में नहीं आ रहा। अल्लाह करे आपका काम हो जाए। जी जी, ठीक है, थैंक यू, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी जनाब, आप हमें कॉल कर सकते हैं 051 111 111 100 पे। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, सिवाज स्टोन में खुशामदीद। वालेकुम अस्सलाम। मैंने अपने भाई के पूछना है कि उसका काम लग जाएगा कहीं, यानी सरकारी जॉब होगी या प्राइवेट। भाई की डिटेल्स दीजिए। शेर अली खान उसका नेम है, और 7 जुलाई 1997 उसकी तारीख पैदाइश है। मदर का नाम क्या है? हलीमा। ठीक है। भाई को घर में किस नाम से बुलाते हैं? शेर अली के नाम से। ठीक है। आप कहाँ से बोल रही हैं? कहाँ से बात करी आप? ओ, लाइन ड्रॉप हो गई। चले, खैर ये बताना बहुत जरूरी है बानूर जी कि किस इलाके से कॉल कर रहे हैं। इन्होंने अपने भाई शेर अली खान के बारे में पूछा है, इनको प्राइवेट जॉब मिलेगी।
اور اچھی جاب مل جائے گی, پرائیویٹ جاب ملے گی, اور وہ پرائیویٹ جاب کریں. اور اگر اسٹون پہننا چاہ لیں تو براؤن اگیٹ, سواج اسٹون کا براؤن اگیٹ جو کہ 15 کیرٹ کا ہو, اس کو لیفٹ ہینڈ کی رنگ فنگر میں پہن لیں, اس سے ان کو جاب اچھی مل جائے گی. جی صحیح ہو گیا جی. ایک اور کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم, سواج اسٹون میں خوش آمدید. جی السلام علیکم, میں اعجاز بول رہا ہوں آزاد کشمیر ضلع باغ سے. جی اعجاز صاحب, اپنے لیے ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں؟ جی میں یہ جو پروگرام چل رہا ہے اس میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں. جی جی پوچھیے, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں آرمی میں ہوتا ہوں, تو آج تک مطلب میرے پاس پیسے آتے بھی ہیں لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی, مطلب مجھے پتہ ہی نہیں چلتا ختم ہو جاتے ہیں. کوئی جو ہے نا اس کا کوئی سسٹم نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسرا میرے پرائز بانڈ ہیں میں نے لیے ہوئے, وہ بھی آج تک نہیں لگے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو اپنی ڈیٹیلز بتائیے نا, ڈیٹیلز بتائیے. نام, والدہ کا نام. جی میرا نام محمد اعجاز ہے. جی میرے والدہ کا نام شاکا جان ہے. تو ضلع باغ سے میں بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. تاریخ پیدائش کیا ہے آپ کی؟ جگہ کہاں سے ہے جہاں پہ پیدا ہوئے تھے, کون سی جگہ ہے؟ جی 1/3/1988. جی صحیح. گھر میں کس نام سے بلاتے ہیں؟ ویسے تو مجھے اعجاز ہی کہتے ہیں لیکن زیادہ تر بچپن سے مجھے اجو وغیرہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سنیے سواج اسٹون. جی ڈاکٹر صاحب. اعجاز صاحب, آپ پاک فوج میں جاب کرتے ہیں, تو سب سے پہلے تو پاک فوج کو میری طرف سے سیلوٹ ہے کہ آپ لوگ بڑے ہمت والے لوگ ہیں. آپ لوگوں کی وجہ سے تو ہم بھی پروگرام کیے بیٹھے ہیں کہ ہم بڑے محفوظ ہوئے بیٹھے ہیں اپنے پاک فوج کی وجہ سے. اعجاز صاحب, جو میں ذائچہ آپ کا دیکھ رہا ہوں, ذائچے کے مطابق آپ کے پاس جو پرائز بانڈ ہے ان کو بیچنا نہیں ہے, کیونکہ پہلے اس لیے نہیں نکلتے تھے کہ آپ کا سواج اسٹون پہ مجھ سے رابطہ نہیں ہوا تھا. اب آپ کا رابطہ ہو گیا ہے. اب میں آپ کو اسٹون بتاؤں گا, آپ اسٹون پہنیے گا, آپ کے یہ جو پرائز بانڈ ہے یہ آپ کی غیبی مدد کریں گے, یہ ضرور نکلیں گے. اس لیے ان کو آپ لیتے رہا کریں. آپ کے ستاروں میں پرائز بانڈ آتے ہیں, یعنی اس کو ہم غیبی مدد کہتے ہیں. غیبی مدد ہونی چاہیے اور ہو جاتی ہے. آپ ایسا کریں کہ سواج اسٹون کا آنیکس پہنیں, 15 کیرٹ کا آنیکس. وہ آپ نے یونیفارم کے دوران تو نہیں پہننا, لیکن جب یونیفارم کی چھٹی ہوتی ہے, آپ گھر میں ہوتے ہیں, تب آپ اسے پہن لیا کریں. اور سارا دن جب ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں تب نہ پہنیں, جب ڈیوٹی جس وقت نہ ہو اس وقت آپ اس کو پہن سکتے ہیں. 15 کیرٹ کا آنیکس, اس میں آپ کی پرائز بانڈ نکلیں گے اور اچھے نکلیں گے اور پیسے اچھے آئیں گے آپ کے پاس. اور باقی آپ کی بھرپور زندگی ہے, آپ خوش رہیں, خوشحال رہیں, اور اللہ آپ کی حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. آمین ثم آمین. جی جناب, آج ہمارے ساتھ ہمیشہ کی طرح ڈاکٹر جلیل اسلم موجود ہیں, جو کہ جم اسٹون اسپیشلسٹ ہیں, موٹیویشنل اسپیکر ہیں, کاؤنسلر بھی ہیں. انگلینڈ کے مشہور سن رائز ریڈیو کے ڈاکٹر جلیل اسلم, جو کہ پچھلے کئی سالوں سے FM 100 کے پلیٹ فارم سے آپ کو آپ کا لکی جم اسٹون بتاتے ہیں, اور آپ گھر بیٹھے حاصل کر سکتے ہیں. گھر بیٹھے حاصل کرنے کے لیے کچھ کانٹیکٹ نمبرز آپ کو دیتی چلوں, وہی آپ نے جو ہے انہی پہ رابطہ کرنا ہے, انہی کو آپ نے نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے. سواج اسٹون کے آفیشیل نمبر ہیں 0333 555 0011 اور 0334 22222312. جی جناب, ایک اور کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم, سواج اسٹون میں خوش آمدید. ریڈیو بند کر دیجئے, ریڈیو کی آواز بہت کم کر دیجئے. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں فرا بات کر رہی ہوں آزاد کشمیر سے. جی فرا, اپنے لیے ذائچہ بنوائیں گی؟ نہیں, میں اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. بھائی کی تفصیلات دیجیے. جی بھائی کا نام ہے ہمایوں رشید, اور ڈیٹ آف برتھ ہے 26 اگست 1998. والدہ کا نام؟ والدہ کا نام سریا. وہ بھائی کے جاب کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے, کہ بھائی کی جاب کب ہوگی؟ ہاں جاب تو لگے ہیں, بس کچھ حالات ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ابھی پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. جی ڈاکٹر صاحب. ہاں جی, جاب بھائی کی پوچھ رہی ہیں. جاب بھی چل رہی ہے اور تنخواہ بھی آتی ہے, لیکن یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ پیسے میں برکت نہیں ہے. سوال یہ ہے آپ کا. اب پیسے میں برکت کے لیے یا تو سٹون آپ پہن لیں جس گھر میں پیسے آتے ہیں, یا سٹون آپ کا بھائی پہن لے. اگر آپ کے بھائی نے سٹون پہننا ہے تو آپ کے بھائی سواج سٹون کا اگیٹ سٹون پہن لیں. اگیٹ سٹون کا نام ہے, براؤن اگیٹ پہن لیں 15 کیرٹ کا, اور وہ رائٹ ہینڈ کی لیفٹ فنگر میں پہن لیں, رنگ فنگر جو لیفٹ ہینڈ کی اس پہ پہن لیں.
पैसे में जो पैसा आता है, तनख्वाह जो आती है, उस पैसे में बरकत हो जाएगी। और अगर आप पहनना चाह रही हैं, जो भी घर में मौजूद है, जो घर में जिसके पास घर का कैश आता है, जो घर को चलाता है, अगर वो स्टोन पहनना चाह रहा है, चूंकि उनका मुझे नाम नहीं पता, लेकिन घर में बरकत के लिए मैं स्टोन बता रहा हूँ, अगर घर में बरकत के लिए चाह रहे हैं कि पैसा में बरकत रहे और पैसा बहुत चलता चला जाए, तो उनको चाहिए कि वो टोपास पहन लें। टोपास, येलो टोपास पत्थर पहन लें राइट हैंड की रिंग फिंगर में, जो कि सिर्फ 11 कैरेट का होना चाहिए। जो भी घर में घर का निजाम चला रहा है, घर के अंदर बैठ के, तो उनके लिए भी घर में पैसे में बहुत बरकत रहेगी। जी जी जनाब, यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वी आर कमिंग बैक राइट आफ्टर दिस शॉर्टेस्ट ब्रेक। It's 11:45 a.m. This time check is brought to you by UBL चिप डेबिट मास्टर कार्ड पे स्पेंड करें और बन जाएं 100 में से एक खुश नसीब। FM 100. जी जनाब, वेलकम बैक इन सिवाज स्टोन। सिवाज स्टोन में हमारे साथ होते हैं डॉक्टर जलील असलम, जो कि ना सिर्फ मोटिवेशनल स्पीकर हैं, काउंसलर भी हैं, और इसके साथ साथ जेम स्टोन स्पेशलिस्ट हैं। आप उनसे अपना लकी जेम स्टोन जान सकते हैं, अपना जायचा बनवा सकते हैं, अपनी डिटेल्स शेयर कर सकते हैं, और घर बैठे जो है वो अपना लकी जेम स्टोन हासिल कर सकते हैं। कोई भी मसला हो, शादी का मसला है, पढ़ाई का मसला है, कारोबार का मसला है, इसके साथ साथ कोई मसला नहीं है, फिर भी जरा मिजाज बरहम है, तभी लकी जेम स्टोन अपना जो है आप घर बैठे हासिल कर सकते। कोई भी इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन का इशू है, एक चीज़ पे एफर्ट करें, नहीं हो रही, नहीं पता व्हाट्स द राइट टाइम टू इन्वेस्ट, इसके साथ साथ कहीं घर बनाना चाहते हैं, 3-4 सोसाइटीज़ में सोच रहे हैं आप और समझ नहीं आ रही कहाँ बनवाना चाहिए, वो डिटेल्स भी शेयर कर सकते हैं। कौन सा बिजनेस जो है उसकी तरफ बढ़ना चाहिए आपको, आपके स्टोन के साथ साथ जो है कॉम्प्लीमेंट कौन सा बिजनेस करता है, ये तमाम चीज़ें जो है आपको आज के प्रोग्राम में सुनने को मिलेंगी। आपको बहुत डिटेल से डॉक्टर जलील असलम ने शादियों के बारे में भी बताया, लव लाइफ के हवाले से भी बताया, फैमिली के साथ जो हमारे मुश्किलात पैदा होना शुरू हो जाती हैं ताल्लुकात में, वो भी बताया है कि समटाइम्स हमारे स्टार में ये एलिमेंट होता ही नहीं है कि हमें घर से प्यार मोहब्बत मिले, तो उसके लिए भी जेम स्टोन्स बताएंगे आपको, आपके अकॉर्डिंग टू डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, अकॉर्डिंग टू योर स्टार। सो यू कैन डायल अस ऑन 051-111-111 पे एक और कॉल प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वालेकुम सलाम मैडम, डॉक्टर साहब से पूछना था अपनी शादी के बारे में। अपनी शादी के बारे में? जी मैडम। नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं, डिटेल्स दीजिए। जी वैसे मैं अटक से हूँ, तो अभी फिलहाल से बात कर रहा हूँ। ठीक है। मोहम्मद रियाज जी, वालदा का नाम तस्लीमा बीबी जी, और डेट ऑफ बर्थ है 29 और 9th मंथ है और 1975 है। ठीक है जी, 1975, ठीक, सही जी मैडम। शादी की रुकावट है? जी मैडम। ठीक है, अभी रिश्ते आते हैं। ठीक है, अभी डॉक्टर साहब से पूछते हैं। जी डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब। जी रियाज साहब, शादी जरूर कीजिए, बड़ी एहतियात से कीजिए, क्योंकि आपकी शादी कामयाब नहीं है। या तो शादी ना कीजिए, जिंदगी को यूं ही चलने दीजिए, बहुत चल गई, मजीद चलने दीजिए। और अगर यकीनन दुनिया भी कहती है, फैमिली भी कहती है कि अब तो कुछ हो जाना चाहिए, तो क्योंकि आपका जायचा बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है शादी का सिर्फ, बाकी सब कुछ ठीक है, आप बड़ी भरपूर जिंदगी गुजार रहे हैं, अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन शादी के जायचे में आपकी कामयाबी नहीं है, फ्लॉप शादी है आपकी। इसलिए सबसे पहले आप ये सोच लें कि करनी है कि नहीं करनी, और अगर जरूर ही करनी है तो फिर मैं आपको ये बता दूं कि आप सिवाज स्टोन का तुरमेरे, एक स्टोन का नाम है तुरमेरे, बड़ा सेंसिटिव नाजुक स्टोन है ये, मानूर आम नहीं मिलता, ये सिवाज स्टोन में भी बहुत नायाब है, कम है। तुरमेरे स्टोन पहन लें, जो कि आपने राइट हैंड की बिग फिंगर में पहनना है, उसको आपने 15 कैरेट का पहनना है, और ये पहनने के बाद आपने 11 दिन सदका देना है, फिर 1 दिन का गैप करना है, फिर 11 दिन सदका देना है, फिर 1 दिन का गैप करना है, फिर 11 दिन सदका देना है। तो इस तरह से ये सदके देने हैं, और उसके बाद आपके लिए अच्छी जगह से रिश्ता आएगा। रिश्ता जिनका आएगा वो खातून जॉब करती होंगी, जॉब्स मींस कि गवर्नमेंट टीचर होंगी, गवर्नमेंट के किसी स्कूल में टीचर होंगी, उनका रिश्ता आएगा और उनसे फिर आपकी शादी हो जाएगी, और शादी फिर उनसे कामयाब रहेगी। कामयाब इसलिए रहेगी कि आपको ये सारे रेमेडीज करनी पड़ेंगी, यानी स्टोन खाली पहन के काम नहीं बनेगा, स्टोन आप मंगवाएं, स्टोन आपको हेल्प करेगा।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میں آپ کو طریقہ صدقے بتا رہا ہوں، صدقے چونکہ بہت لمبے چوڑے ہیں اس لیے وہ میں اس شارٹ اتنے پروگرام میں نہیں بتا سکتا. جب آپ اسٹون لیں گے تو اس کے ساتھ پوری ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ کو صدقے لکھ کر بھیجوں گا، وہ آپ ساتھ صدقے دیں گے. ان صدقوں کے ختم ہوتے ہی 3 رشتے آئیں گے. تینوں رشتے جاب کی لیڈیز کے ہوں گے. ایک ٹیچر ہوں گی، اسکول ٹیچر ہوں گی، ایک کسی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں جاب کرتی ہوں گی، ایک کسی یونیفارم والے ادارے میں جاب کرتی ہوں گی. اس طرح سے 3 رشتے آئیں گے. ان میں سے آپ جو رشتہ کامیاب چاہتے ہوں گے وہ ٹیچر والی کا ستارہ آپ سے ملے گا، وہ کر لیجئے گا تو زندگی اچھی گزرے گی. ورنہ میں تو پھر بھی یہ کہوں گا شادی کا ذائقہ آپ کا بہت کمپلیکیٹڈ ہے. اب جیسے مہانور نے شروع میں ایک سوال کیا تھا کہ جب ہم سٹون پہنتے ہیں تو اس میں احتیاطیں بہت ہیں، اتنے بجے پہننا ہے، اس کو یہ صدقہ دینا ہے. کئی دفعہ سٹون کی خوراک بھی ہوتی ہے مہانور، اس کو دودھ میں رات کو ڈالنا ہے، اس کو کس چیز میں ڈالنا ہے. ہر ایک سٹون میں نہیں ہوتی، کسی کسی کی میں ہوتی ہے. تو یہ تمام احتیاطوں میں جو کامیاب رہتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے. کوئی احتیاط مس ہو جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ تو مہانور پھر دوبارہ 1 سے کرنا پڑتا ہے سارا سسٹم. صحیح. تو اس لیے میں آپ کو یہی ریاست کہوں گا کہ آپ ضرور شادی کیجئے. اور کوئی احتیاطیں کوئی اتنی مشکل نہیں، اور صدقے کوئی اتنے مہنگے نہیں ہیں، بہت چھوٹے چھوٹے صدقے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ایک صدقہ ہے مرغی کے پروں کا، یعنی مرغی کے پر تو آپ کو جو مرغی والوں سے مل جاتے ہیں، وہاں سے آپ نے 1 کلو مرغی کے پر لینے ہیں، ان پروں کو کس طرح مارنا ہے، کیا کرنا ہے، اس طرح کے صدقے چھوٹے چھوٹے صدقے ہیں، وہ آپ کو کرنے ہوں گے. آپ کی شادی رشتہ بھی آ جائے گا اور شادی کامیاب بھی ہو جائے گی. اوکے جی مانور، ٹھیک ہو گیا جی. ایک اور کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم پاکستان، سوات اسٹون میں خوش آمدید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں چوڑ آزاد کشمیر سے بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، نام بتائیے اپنا. میرا نام لالی بلیاس ہے اور میری ایج 21 سال ہے اور تاریخ پیدائش ہے 5 اگست 1999. تو میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ مطلب میں جاب کے لیے کچھ کر رہی ہوں، میرا بہت شوق ہے، کیا میرے لائف میں جاب ہے کہ میں کر سکتی ہوں؟ ٹھیک ہے، صحیح. مالی حالات بھی نہیں صحیح ہیں اور شادی شدہ ہوں، ایک بیٹی بھی ہے. صحیح، ٹھیک ہے. میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں ڈاکٹر صاحب سے پوچھ کے. شکریہ کال کرنے کا. جی ڈاکٹر صاحب. جی آپ کا جو ذائقہ آ رہا ہے ستاروں کی روشنی میں، نیمرالوجی کی روشنی میں، اس کے مطابق آپ جاب کر سکتی ہیں. لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں آپ کے ارد گرد کا ماحول آپ کو جاب کرنے کی اجازت نہیں دے گا. آپ شوق رکھ رہی ہیں لیکن جاب کے لیے جب نکلیں گی تو شور شرابہ بہت ہوگا. ان چیزوں کا خیال رکھ لیجئے. اور اگر آپ نے پھر بھی مجبوری ہے آپ کی جاب کرنا تو پھر آپ ایسا کیجئے کہ سواج سٹون کا آنیکس پہن لیجئے جو کہ 7 کیرٹ کا ہونا چاہیے، جس میں ایک بلیک ٹچ آنا چاہیے کلر میں. وہ آپ سٹون پہن لیں. اس کو آپ نے لیفٹ ہینڈ کے رنگ فنگر میں پہننا ہے اور وہ پہننے کے بعد آپ کو ایک چھوٹا سا صدقہ دینا ہوگا. وہ ایک صدقہ دے دیں، بہت نارمل سا، کو مہنگا نہیں ہے، بلکہ وہ میں بتا ہی دوں آپ کو مسور کی دال لینی ہے، تھوڑی سی ایک مٹھی پہ رکھنی ہے، دائیں ہاتھ کی مٹھی پہ، اس کو سر سے 7 دفعہ مارنا ہے، گھر سے باہر کہیں ڈھیری لگا دینی ہے جب سٹون پہننا ہے آپ نے. تب آپ یہ کریں، یہ صدقہ ہوگا، آپ کو بہت اچھی جاب مل جائے گی، گھر کے قریب ہی جاب مل جائے گی. تو آپ ضرور جاب کیجیے. لیکن ذائقہ یہ بتا رہا ہے کہ ارد گرد کا ماحول بڑا تنگ کرے گا. ارد گرد میں گھر کا ماحول بھی ہو سکتا ہے، آپ کو اجازت نہیں دیں گے. لیکن جب ابھی اسٹون پہنتی ہیں تو اس سے یہ ہوگا کہ اس کی جو اٹریکشن ہوگی، اس میں آپ نے موتی کی خوشبو بھی لگانی ہے اسٹون کو، تو اس سے گھر کے ماحول والوں کی زبان بندی ہو سکتی ہے، مطلب وہ تنگ نہ کریں آپ کو. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہو گیا جی. پروگرام میں لاسٹ کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں جی ساتھ کون ہے. السلام علیکم، سوات اسٹون میں خوش آمدید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں کنزا بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی کنزا، اپنے لیے ذائچہ بنوانا چاہتی ہیں؟ میری ڈیٹ آف برتھ 28/2/1994 ہے. ٹھیک ہے. مجھے شادی کے بارے میں پوچھنا تھا کہ شادی کس سال ہوگی، اور شادی میں بہت رکاوٹیں ہیں، اور لائف کے بارے میں بتا دیں. ٹھیک ہے. گھر میں کس نام سے پکارتے ہیں آپ کو؟ گھر میں مجیدو کی دیدی. ہم کیا کہتے ہیں؟ چیتا پڑھتے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور صبح 9:15 بجے کی پیدائش ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. شادی میں بہت رکاوٹیں، اور لائف کے بارے میں بتا دیں، شادی سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی. ٹھیک ہے. شادی کا سال بھی بتا دیں. ٹھیک ہے جی، شادی کا سال بتا دیں. جی ڈاکٹر صاحب. کنزا، سوری کنزا، آپ کی شادی کا سال تو نظر ہی نہیں آ رہا.
आपके जायचे में शादी की रुकावटें बहुत ज़्यादा हैं गिंजा, आपको खुद भी पता चलता रहा, महसूस होता है आपको शादी की बहुत रुकावटें हैं। शुरू में कुछ अरसा रिश्ते आते रहे, फिर रिश्ते आने बंद हो गए। अब कभी महीने में एक आध रिश्ता को आ भी जाता है, लेकिन वो कोई सूटेबल नहीं होता। किंजा बहुत रुकावटें हैं शादी में, अपनी शादी की रुकावटें ख़त्म करनी होंगी आपको। और आप ऐसा कीजिए कि सिवाज स्टोन का गोल्डन टोपाज स्टोन पहने, जो कि 7 कैरेट का हो, आपने राइट हैंड के रिंग फिंगर में पहनना है। उसके बाद किंजा कुछ सदके आपको बताऊंगा, मैं आपको लिख के भेजेंगे आपको सदके। वो आपने सदके 11 दिन देने हैं, फिर एक नागा करना है, फिर 11 दिन देने हैं, सिर्फ 2 दफ़ा 11 दिन सदका देना है। उसके बाद आपकी शादी का सितारा बनना शुरू हो जाएगा। जायचे में आपकी शादी का सितारा ही नहीं आ रहा, और जो कुछ मैं देख रहा हूँ, अगर इसमें इसका हल ना किया गया तो 3 साल तक शादी लेट हो सकती है, मजीद 3 साल। तो इसलिए किंजा ये फौरी आप कीजिएगा, ताकि आपका शादी का टाइम है, शादी आपकी इन टाइम हो जाना बेहतर होती है जी। और ये जो आपको स्टोन बताएंगे, जो डिटेल्स बता रहे हैं, इसके साथ साथ अगर आप इनसे ऑब्वियसली कुछ बातें जो हैं आप कॉल पे कर सकते हैं, अपनी प्रॉपर डिटेल्स जो हैं आप कॉल पे भी शेयर कर सकते हैं। अगर आपका लाहौर चक्कर लगना है तो आप लाहौर में जाके विजिट भी कर सकते हैं, लेकिन पहले अपॉइंटमेंट लीजिए। अगर लाहौर बेस्ड हैं तो आप ऑफिस में विजिट कीजिए सिवाज स्टोन के। इसके अलावा पूरी पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में कहीं भी हैं तो आप कॉल कर सकते हैं सिवाज स्टोन के ऑफिशियल नंबर्स पे। आपको नंबर्स बताती चलूँ, 0333 555 0011 एंड 0334 2222 312। घर बैठे जो है अपना स्टोन हासिल कर सकते हैं प्रॉपर्ली। आप डॉक्टर जलील असलम से अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, बात कोई पूछना चाहते हैं, और अगर मिस आउट हो गया है कि किस तरह स्टोन पहनना है तो वो भी डिटेल्स ले सकते हैं। कोई स्टोन खरीदा हुआ है ऑलरेडी और उसके बारे में पूछना चाहते हैं कि मैं ऑलरेडी ये पहन रही हूँ या पहन रहा हूँ, मेरे लिए सूटेबल है या नहीं, ये तमाम सवालात जो है इनका जवाब आपको मिलेगा इन्हीं ऑफिशियल नंबर्स पे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। दैट आर 0333 555 0011 एंड 0334 2222 312। प्रोग्राम का टाइम रहता है बहुत कम, तो जाते जाते डॉक्टर साहब आप क्या पैगाम देना चाहेंगे, क्या कहेंगे? शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। नादान आदमी की नजर हाल पर होती है, अक्लमंद आदमी की नजर मुस्तकबिल पर। नादान आदमी अपने आज के हालात में एक नापसंदीदा चीज देखता है, वो उससे लड़ने के लिए खड़ा हो जाता है। अक्लमंद आदमी दूर अंदेशी से काम लेता है, वो सोचता है कि हमारी आज की लड़ाई का अंजाम कल किस अंदाज में निकलेगा। नादान आज को देखकर इकदाम करता है। अक्लमंद वो है जो मुस्तकबिल को सामने रखते हुए अपने अमल की मंसूबाबंदी करे। हर इकदाम अपने नतीजे के एतबार से मुस्तकबिल का वाकया है। इकदाम आज किया जाता है, मगर उस नतीजे का हमेशा आइंदा निकलता है नतीजा। सही। इसलिए यही दुरुस्त बात है कि अमली इकदाम को आइंदा के मयार से जांचा जाए। आज की कार्रवाई के ठीक या बेठीक होने का फैसला उस एतबार से किया जाए कि कार्रवाई जब अपने अंजाम पर पहुंचेगी तो उसका हासिल किस सूरत में हमारे सामने आएगा। मेरी तरफ से पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपकी कीमती वक्त का प्रोग्राम आप सुन रहे थे सिवाज स्टोन, और सिवाज स्टोन में हमारे साथ डॉक्टर जलील असलम मौजूद थे। इंग्लैंड के मशहूर सनराइज रेडियो के डॉक्टर जलील असलम, जो कि ना सिर्फ मोटिवेशनल स्पीकर है, जम स्टोन स्पेशलिस्ट भी हैं, काउंसलर भी हैं, आपकी काउंसलिंग भी करते हैं, आपको आपका लकी जम स्टोन बताते हैं, जो जेम स्टोन्स डॉक्टर साहब ने आपको बताए हैं। प्रोग्राम अब ख़त्म हो चुका है और एंड की तरफ है, तो उन जेम स्टोन्स को घर बैठे आप हासिल कर सकते हैं बाय कॉलिंग ऑन द ऑफिशियल नंबर्स ऑफ सिवाज स्टोन। सिवाज स्टोन के कुछ ऑफिशियल नंबर्स हैं, ये बताती चलूँ आपको, 0333 555 0011 एंड 0334 2222 312। आज के प्रोग्राम से इतना ही। दिस इज योर प्रेजेंटर मानूर साइनिंग आउट। नेक्स्ट थर्सडे को इंशाल्लाह फिर आपके साथ मुलाकात होगी सुबह 11 बजे से 12 बजे तक सिवाज स्टोन में। इन नंबर्स पे आप कॉन्टेक्ट कीजिए, अपना लकी जेम स्टोन घर बैठे हासिल कीजिए, या कुछ मिस आउट हो चुका है तो आप सिवाज स्टोन का ऑफिशियल पेज लाजमी विजिट कीजिए। ऑफिशियल पेज है सिवाज स्टोन। सिवाज के स्पेलिंग्स आपको बताती चलूं, SVAHJ। सो आज के प्रोग्राम से इतना ही। सुनते रहिए FM 100 द हार्ट बीट ऑफ पाकिस्तान। The clock 100.